الحمد لله والصلاة على أهلها. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم. محترم مسلم ودستور، آج کل دنیا کے حالات اور دنیا کا ماحول ایک عجیب سا ہے. ہر آدمی پریشان ہے، ایمان والا بھی اور بے ایمان بھی، ہر ایک پریشان ہے. اور ہر ایک ڈرا ہوا اور سہما ہوا ہے، کیا معلوم کیا ہونے والا ہے، کیا ہونے والا ہے. ایسے موقع پر بھی اسلام نے ہماری رہبری کی ہے، زندگی کی قیامت تک کے لیے دین ہے. یہ قرآن قیامت تک کے ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ شریعت قیامت تک چلے گی. تو قیامت تک جتنے احوال اور حالات آنے والے ہیں، ہر ایک کی رہبری شریعت اسلامیہ نے کی. اس لیے مسلمانوں کو تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پریشانی ہے لیکن مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. وَمَن يَقْنُتْ بِرَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، اللہ کی رحمت سے تو گمراہ لوگ ہی جو ہے نا امید ہوتے ہیں. اللہ نے جب گنہگار بندوں کو یوں کہا ہو، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، قل یا عبادی الذین اسرفوا، اے نبی جی میرے ان بندوں سے کہو جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اللہ کے احکامات کو توڑتے ہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ. مومنین جو ہے، ایمان والے، اللہ کے حضور میں آ کر اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والے، وہ کیسے اللہ سے نا امید ہو سکتے ہیں؟ اللہ سے نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ تاریخ اور یہ اندھیرے ہی بتاتے ہیں کہ صبح میں کوئی سورج نمودار ہونے والا ہے. ہر رات بتاتی ہے کہ میرے بعد کوئی سورج نمودار ہونے والا ہے، کوئی سورج ظاہر ہونے والا ہے. اس لیے مومن حالات سے گھبراتا نہیں ہے، تدبیریں کرتا ہے، اللہ سے مایوس نہیں ہوتا، نا امید نہیں ہوتا. دنیا ہے، جنت تو ہے نہیں، جنت میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی، جنت میں کوئی پریشانی نہیں ہے. دنیا میں تو تکالیف بھی ہوگی اور آسانیاں بھی ہوگی، دونوں چیزیں ہیں. یہ دنیا ہے، کوئی جنت نہیں ہے کہ آدمی یہاں پر یوں سمجھے کہ مجھے، میں جینا جب سے جو ہے پیدا ہوا ہوں تب سے لے کر موت تک مجھے کوئی تکلیف ہی پیش نہ آئے، یہ نہیں ہو سکتا. یہ تو جنت کے لیے ہے. اور جہنم میں وہاں کوئی راحت ہی نہیں ہے اور جنت میں کوئی تکلیف نہیں ہے. اور دنیا میں اللہ نے دونوں چیزیں رکھی ہیں، اس لیے حالات کا آنا، پریشانیوں کا آنا، لیکن یہ حالات ہیں کیوں؟ حالات کیوں ہیں؟ حالات کی وجہ کیا ہے؟ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. یہ انسانوں کے کرتوت کی وجہ سے حالات ہیں. فبما کسبت ایدی، قرآن کہتا ہے تمہارے اعمال کی وجہ سے. وَيَعْفُوَانِ كَثِيرٍ، بہت سے تو اللہ نے معاف کر دیا، اللہ پر پکڑ نہیں کرتا ہے. صبح سے شام تک کتنے انسان گناہ کرتا ہے، اللہ پکڑ نہیں کرتا ہے. یہ تو کچھ ہی ایسے اعمال ہیں جس کی بنیاد پر اللہ نے حالات ڈالے ہیں، ورنہ اللہ کہتا ہے میں نے تمہارے بہت سے گناہوں کو تو میں نے درگزر کر دیا. ورنہ جب اللہ پکڑنے پر آ جاتا ہے، وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا ما ترک علی ظہرها من دابۃ ولا طیرۃ الى اجل مسمى،
22 سے پاری کی آیت ہے سورہ یاسین سے اوپر اللہ فرماتے ہیں انسانوں کے کرتوت پر اللہ پکڑ دے رہے تو زمین پر ایک بھی جاندار نہ ملے. اور اللہ کو کون رکھنے والا ہے؟ اللہ کو کسے پوچھنے کی ضرورت ہے؟ اس لیے یہ سارے حالات جو ہیں, اور اللہ سب کچھ جانتا ہے کہ میرے نبی کی امت پر کیا حالات ہیں. اللہ یعلم من خلق, جب پیدا کر کیا ہے اور پیدا کر رہا ہے تو ان کے حالات سے واقفیت کیوں نہیں ہوگی اللہ کو؟ جب اللہ ہی نے دنیا میں بھیجا ہے تو ساری چیزیں اللہ دیکھے گا, کون کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا اور کون سے حالات میں وہ زندگی گزار رہا ہے. لیکن ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ یہ حالات جو ہے یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے. ماں کل یعذبہم وانت فیہم, حالات کو ہٹانے کے لیے, تکلیفوں کو ہٹانے کے لیے دو چیزیں ہیں. اللہ نے دو چیزیں دی ہیں اپنے اوپر سے حالات کو ہٹانے کے لیے. قرآن کہتا ہے ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, ایک تو یہ چیز جب تک اے نبی جی تم ان کے درمیان میں رہو گے اللہ ان کو سزا نہیں دے گا, اللہ ان کو سزا نہیں دے گا. جب تک مومنین کے درمیان میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے, قرآن نے کہہ دیا ان پر حالات نہیں آئیں گے, تکلیفیں نہیں آئیں, عذاب نہیں آئے گا, خدا کا حالات آ جائے پکڑ خدا کی نہیں ہوگی. وما لهم الا يعذبهم الله وهم يستغفرون. اور دوسری چیز جیسے آج اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے درمیان میں موجود نہیں ہے, دنیا سے پردہ فرما گئے, تو اللہ فرماتے ہیں اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا. ایک تو شکل کے جب ان کے درمیان میں نبی ہو, اور دوسری شکل جب تک امت استغفار کرتی رہے, جب تک اللہ کی طرف متوجہ ہوتی رہے. ارے جب اللہ کی طرف سے حالات آئے ہیں, یونس علیہ السلام اپنی قوم کو کہہ کر چل گئے کہ اللہ کا عذاب تم پر آنے والا ہے, نبی نے کہہ دیا تم پر عذاب آنے والا ہے اور بستی چھوڑ کر چل دی. فلولا كانت بقيت الامر فرفعها الا قوم يونس لما امروا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياه الدنيا. قرآن کہتا ہے پیغمبر کہہ کر چل دیے تھے لیکن جب عذاب آیا اور قوم نے دیکھا کہ عذاب اللہ کا آ رہا ہے, آسمان پر وہ سارے آثار دکھنے لگے, پوری قوم اللہ کی طرف متوجہ ہوئی ہے. لما جو قرآن کہتا ہے کشفنا عنہم, ہم نے ان سے اس عذاب کو ہٹا دیا, کشفنا عنہم عذاب الخزی, ہم نے دنیاوی جو ہے رسوائی کو ان سے دور کر دیا, حالات کو ان سے دور کر دیا. اللہ کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے, استغفار کی ضرورت ہے, اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اللہ کو منانے کی ضرورت ہے. آج ہمارے حالات اتنے خبر بگڑ گئے. اور ایک چیز اس میں یہ بھی ہے, آدمی یوں سمجھے کہ دنیا میں اتنا یہ ہو رہا ہے جس کی وجہ سے حالات ہیں یوں ہیں, اسی لیے اللہ والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں لکھا ہے ہر آدمی اپنی ذات سے اصلاح شروع کرے, فلاں یوں کرتا ہے, فلاں یوں کرتا ہے, فلاں کے اعمال کی وجہ سے یہ ہوا ہے. ہر آدمی خود اپنی اصلاح شروع کر دے گا, پوری امت کی اصلاح ہو جائے گی. جیسے یہ کہ سب درست کرو, اب ہر آدمی دوسرے کو دیکھے گا تو کبھی سب درست نہیں ہوگی, اس نے دوسرے کو ٹھیک کرتے کرتے وہ اپنی سب بگاڑ بیٹھے گا, اور ہر شخص اپنے ہی پیروں کو دیکھ لے گا تو سب کی سب درست ہو جائے گی. اس طرح اپنی ذات سے اصلاح, اپنی ذات سے ہی اصلاح جب آدمی شروع کرے گا کہ اپنے اعتبار سے جگاڑا شروع کر دو, تو یہ حالات خود بخود امت مسلمہ. اور اس کے بعد یہاں تک لکھا ہے آدمی کو اپنا جو ہے پورا ریڈا بنانا چاہیے, میں پورے دن میں کتنے گناہ کرتا ہوں, اور ایک ایک گناہ کو یاد کر کے, ایک ایک کوتاہی کو یاد کر کے اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے, اپنے معاملات کو درست کرے, اپنی معاشرت کو درست کرے. یہ ساری چیز جب آدمی کرے گا اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ حالات کو ہٹا دے گا, اور حالات ہٹیں گے اللہ کی طرف سے نصرتیں اور برکتیں آئے گی. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. قرآن کہتا ہے اگر یہ بستی والے ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا, ایمان اور تقوی ہوتا, صرف ایمان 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 یہ نہیں ہے, ساتھ میں معاملات معاشرت اخلاق اور عبادت کو بھی جو اس کو سنوارنا ضروری ہے. آمنو بتقو, جہاں جہاں جنت ایمان والوں کو کہا ہے
اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اپنے اعمال کو بھی ٹھیک کرنا ہے. ضروری ہے کہ عبادات، عقائد، معاملات، معاشرت، ان کا تعلق ایمان سے ہے، کہ جب تک ایمان نہیں ہوگا یہ ساری چیزیں قبول نہیں ہوں گی. الَّذِينَ ظَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، کہ وہ لوگ اپنے اچھے کام کر کے یوں سمجھتے ہیں ہم نے اچھے کام کیے ہیں، لیکن ان کی ساری کوششیں، سارے نیک کام رائگاں ہو جائیں گے، گمراہ ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، حالانکہ وہ سمجھتے ہیں بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. کافرین کے بارے میں کہا ہے وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالَهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً، کافرین کے اعمال ایسے ہیں، كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً، اس ریت کی طرح جو چٹیل میدان میں پڑی ہوئی ہو، جس کو پیاسا آدمی اس کو پانی سمجھتا ہے، لیکن جب وہاں پر جاتا ہے حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا، جب وہاں پر پہنچتا ہے لم یجدہ شیئا، اس کو پانی کا نام و نشان تک نہیں ملتا. یہ حال ایمان کے بغیر سارے اعمال کا، لیکن ایمان کی حفاظت کے لیے اعمال شرط ہے. ایمان اور اعمال یہ دونوں لازم ملزوم چیز ہے، بغیر ایمان کے اعمال قبول نہیں اور بغیر اعمال کے ایمان کی حفاظت نہیں. بغیر ایمان کے اعمال کی حفاظت نہیں، اس لیے اعمال کی ضرورت ہے. اپنے معاملات کو ٹھیک کرو، اپنے معاشرت کو ٹھیک کرو، اپنے اخلاق کو ٹھیک کرو، اور اپنی ذات سے جب شروع کریں گے تو اس سے امید ہے پورے معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی، پورے معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی. دوسری بات، ان حالات کے چرچے کرنے سے آدمی حالات درست ہو جائے بھی نہیں ہو سکتے. آدمی چرچے کرے، مذاکرے کرے، مطلب ایسے حالات تھے دشمن کا نیچے، ایسے حالات جب واقع ہوئے، ہم بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے، مذاکرے کر رہے تھے، ایسے حالات ہیں، یوں ہیں، جب اٹھے تو ہمارے حضرت ہنڈا اپنے کو حساب آ رہی تھی رحمۃ اللہ، کہا اس کے حساب سے یہ کہا کیا ہوا تمہارے مذاکرے ہو چکے، حالات دور ہوئے؟ کہا ان مذاکروں سے حالات دور نہیں ہوں گے. بازار میں بیٹھ کر آدمی مذاکرے کرے اس سے یہ حالات دور نہیں ہوں گے. جتنی دیر مذاکرے کیے اتنی دیر اللہ سے مذاکرہ کر لیا ہوتا، اللہ کو یاد کر لیا ہوتا، اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے ہوتے. آدمی اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور اللہ کے سامنے سر رکھتا ہے، جب سجدے میں سر رکھتا ہے اللہ حالات کو اسے چھانٹتا ہے. اسے میں نے قرآن مقدس کی آیت پڑھی، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا، کہ ایمان بستی والے ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو ہم ان پر آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتے. وَلَكِنْ كَذَّبُوا، لیکن انہوں نے تکذیب کی. کفار مکہ اپنی زبان سے قرآن کو غلط کہتے تھے، آج ہم اپنے اعمال کے اعتبار سے قرآن کی غلط تکذیب کر رہے ہیں. قرآن پڑھنے کے لیے کوئی تیار نہیں، قرآن سننے کے لیے کوئی تیار نہیں، قرآن کو دیکھنے کے لیے کوئی تیار نہیں، قرآن پر عمل کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں. ولكن كذبوا فأخذناهم بما كسبوا بما كانوا يكسبون، قرآن کہتا ہے ہم نے ان کو پکڑا ان کے اعمال کی وجہ سے. اور پھر جب آدمی اللہ کی نافرمانی پر چلتا ہے تو اللہ اس پر دنیا کو وسیع کرتا ہے، دنیا کو وسیع کرتا ہے، اس کو ساری چیزیں، دنیا کی ساری نعمتیں اور ساری جو ہے آسائش اس کو میسر ہوتی ہے. صحت دیکھو تو بہترین، رہنے کے سارے اسباب موجود ہیں. حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون، قرآن کہتا ہے جب ساری چیزیں مل جاتی ہیں، ایک آدمی دین کا کام کرتے کرتے جب اس کو دنیا ملتی ہے جو دین کی برکت پر ہوتی ہے، تو آدمی اللہ کی طرف اور رجوع ہوتا ہے، اللہ کو اور مناتا ہے. یاد جیسے صحابہ اکرام کو ملا تو صحابہ اکرام اللہ کی طرف اور متوجہ ہوئے اور یہ کہا اے اللہ کیا ہمارے اعمال کا بدلہ ہمیں دنیا میں تو نہیں مل رہے. اور جب نافرمانی کی بنیاد پر ملتا ہے تو یہ استدراج ہوتا ہے، اس کی بنیاد پر کیا ہوتا ہے؟ قرآن کہتا ہے اذا فرحوا، پھر اتراتے ہیں، غریب کو دیکھ کر آدمی اس کو حقیر سمجھتا ہے، غریب کو دیکھ کر حقیر سمجھتا ہے، اس کے پاس دنیا نہیں اس کو حقیر سمجھتا ہے. دین کا کام کرنے والا ہے، دنیا اس کے پاس نہیں ہے، حقیر سمجھتا ہے. بڑے نام سے تجھے کیا نام رکھا ہے؟ بلال نام. اوہو، اللہ کے نبی کے محسن کا نام.
میں کتنا معصوم کی عصمت کرتا ہوں. ایک آدمی نے اپنا نام بلال رکھ دیا تو وہاں پر نسبت جوڑ دی, اللہ کے نبی کے محسن کا نام رکھا ہے, اور ایک آدمی اللہ کے نبی کے محسن والا عمل کر رہا ہے, لیکن ہمارے دل کی عصمت نہیں ہے. اذا فرحوا جب اتراتے ہیں, اخذناہم بغتا, ہم اچانک پکڑتے ہیں, اللہ کی پکڑ سے اچانک آتی ہے, اور اللہ کی پکڑ میں آواز نہیں ہوتی. اللہ بیماریوں میں مسلط کرتا ہے, اللہ گھٹنوں کو پکڑ لیتا ہے, اللہ آنکھوں کو پکڑ لیتا ہے, اللہ ہاتھوں کو سلب کر لیتا ہے, اللہ اولادوں کو نافرمان کر دیتا ہے. یہ سارے حالات آتے ہیں, فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ, پھر وہ ناامید ہو جاتے ہیں. فَقُطِعَ عَذَابُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا, قرآن کہتا ہے ظالمین کی جڑ قلم کاٹ کر دیتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, تعریف تو اس اللہ ہی کی ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے. تو آج ہمیں چاہیے کہ ہم جو اللہ کے طرف متوجہ ہو. حالات ہیں, اور کسی پر بیماری کے حالات, کسی پر پریشانی کے حالات, سارے حالات کے باعث کا حل سب سے بہترین یہ ہے. جو ایک بات کی طرف اپنی بات کو پورا کرتا ہوں, رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا تھا, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, اللہ سے مغفرت طلب کرو, اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, وہ بڑا مغفرت کرنے والا ہے, معاف کر دے گا. یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا, تم پر آسمان سے مسلادھار بارش اترے گی, یہ اللہ کی رحمت اترے گی. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, اللہ مالوں کے ذریعے سے, اللہ اولادوں کے ذریعے سے تمہاری مدد کرے گا. لہٰذا میرے بھائیوں, ہم اللہ کی طرف متوجہ ہو, جب اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے اللہ حالات کو درست کرے گا. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.